جامعہ پشاور میں لیپ ٹاپ تقسیم کے موقع پر منعقدہ تقریب کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم کے مشیر امیر مقام کا کہنا تھا کہ عمران خان اور بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بننے میں ابھی طویل سفر باقی ہے، جبکہ اگلے وزیر اعظم شہباز شریف ہوں گے۔ آپ دیکھنے سے عمران خان صاحب کو کون رکوا سکتے ہیں اور بلاول صاحب کو کون رکوا سکتے ہیں، ان کی مرضی ہے، جو بھی خوابے دیکھتے جائے، مگر ان شاء اللہ تعالیٰ حکومت پاکستان مسلم لیگ نون کی بنے گی اور ان شاء اللہ آئندہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف ہوگا اس ملک کا۔ لیپ ٹاپ حاصل کرنے والے طلبہ نے وفاقی حکومت کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ غریب طلبہ کے لیے یہ بہت اچھی اسکیم ہے، حکومت کو چاہیے کہ وہ مستقبل میں بھی طلبہ کی بہتری کے لیے اقدامات کرے۔ لیپ ٹاپ ملی مجھے تو ڈیفینیٹلی مجھے بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے، اور اس قسم کے انیشیٹوز اگر گورنمنٹ کی طرف سے ملے تو مطلب اسٹوڈنٹ بھی بہت زیادہ انکریج ہوں گے، اور ایک بہت اچھی انیشیٹو ہے، میرے خیال میں اس کی مومنٹم کو جو ہے جاری رکھنا چاہیے جتنے بھی گورنمنٹس آ رہے ہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر نے مرکز اور صوبے کو مل جل کر کام کرنے کا مشورہ بھی دے ڈالا اور کہا کہ ہماری سیاست صرف نعروں پر نہیں، ایجیسن سے آئے لوگ غریبوں کی مشکلات نہیں جانتے۔ ملک بھر کے طلبہ میں اس سال 22,000 سے زائد لیپ ٹاپ تقسیم کیے جائیں گے، کوشش ہے کہ تمام طلبہ کو لیپ ٹاپ دیے جائیں۔ کیمرامین معاذ طارق کے ساتھ زینت خان، پشاور، اب تک۔